नमन, अगर आपका दिल इतना ही अफसरदा रहता है हमारे मुस्तकबिल का सोच सोच के, तो आप हमारा नुकसान करने का सोचते ही क्यों हैं? या शायद ये बातें कहकर आप खुद को तस्कीन देते हैं कि मैं कितना अच्छा हूँ, बस ये लोग मुझे पूरा करने पे मजबूर कर रहे हैं। वो हल्का सा हंस दिया। आप नहीं मानेंगी, आपको मेरा जवाब मालूम है और आप इस डील के लिए यहाँ आए भी नहीं। क्यों ना अब आप वो बात करें जिसके लिए आप यहाँ आए थे। हाशिम मुस्कुरा के चंद लम्हे उसे देखता रहा। मैंने आपको हमेशा बहुत एडमायर किया है, गो के आपके पीछे आपको घमंडी और मगरूर कहता रहा हूँ मैं, मगर आपके साथ काम करके अच्छा लगता है मुझे। मैं यहाँ सिर्फ इसलिए आया हूँ कि मैं इन अच्छे पुराने दिनों को कभी कभी मिस करता हूँ। मैं चाहता था एक आखिरी बार इन दिनों की याद ताज़ा करूं, शायद फिर दोबारा आपके साथ इस तरह बैठने का मौका ना मिले। क्या आप मुझे कत्ल करने जा रहे हैं? मैं कुछ नहीं करना चाहता ज़ुमर, आप मुझे मजबूर करें ये अलग बात है। आपकी कॉफ़ी नहीं आई? वो उठते हुए कोट का बटन बंद करते हुए बोला था। चेहरा पुरसकून था और आंखों में मुस्कुराहट थी। जब मैं जुनैद को 2 कॉफ़ी लाने का कहती हूँ तो इसका मतलब होता है कि ठीक 10 मिनट बाद दरवाजे पे आकर कहे मेरे चंद अहम मेहमान आए हैं ताकि मैं जल्दी जान छुड़ा सकूं। तभी दरवाज़ा खुला और जुनैद ने अंदर झांका। मैम, आपके मेहमान आए हैं। जुबैर ने मुस्कुरा के अब्रू उचका के हाशिम को देखा। वो धीरे से हंस दिया, फिर मेज़ पे दोनों हाथ रखे झुका और उसकी आंखों में देखा। मैं आपको मिस करूँगा। उसकी आवाज़ में कुछ ऐसी ठंडक सी थी कि उसकी रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर सी दौड़ गई थी, मगर बज़ाहिर मुस्कुराती रही। और कुछ? हाशिम ने कोट की अंदरूनी जेब से एक फूला हुआ लिफाफा निकाला और उसके सामने रखा। कुछ दिन से मैं अपनी माँ की तमाम फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस का हिसाब कर रहा था, तो फारिस की दूसरी गिरफ्तारी के वक्त जब आप उसका केस लड़ रही थी, मुझे चंद बेज़ाब्तगियाँ मिली। मालूम करवाने पे इल्म हुआ कि खैर जो इल्म हुआ वो आपके डॉक्टर ने इस कागज़ पे लिख दिया है। मैं इससे ज़्यादा नावाकिफ़ था, फिर भी माजरत करता हूँ और सिर्फ ये चाहता हूँ कि जुदा होने से पहले आप अपने बारे में सारी हकीकत जानती हूँ। लिफाफा रख के वो उसे चौकन्ना छोड़ के मुड़ गया। दरवाजे तक पहुँच के वो मुड़ा। ट्यूब, इन दीवारों पे ट्यूब कलर का पेंट होना चाहिए। खलूस से मशवरा दिया और बाहर निकल गया। जुमर तेजी से लिफाफा चेक कर रही थी। उसके अब्रू इकट्ठे हुए थे और लब भींचे हुए थे। नुसरत अभी तक काउंटर के करीब खड़ी थी। बस चुप सी वो उनके करीब से गुजरने लगा तो रुका। आपको चाहिए कि अपनी बेटी को अदालत की भीड़ ना चढ़ाएं। उसकी इज्जत एक दफ़ा चली गई ना तो वापस नहीं आएगी। नरमी से उनको देखकर धीरे से बोला था। नुसरत की आंखें इसी तरह उस पर जमी रहीं। अक्सर रात को तस्बीह पढ़ते पढ़ते मैं सोचती हूँ तुम्हारा अंजाम क्या होगा हाशिम। फिर मैं कोशिश करती हूँ कि इस अंजाम की निस्बत से तुम्हारे लिए बद्दुआ करूँ, मगर नहीं कर पाती। तुम्हारी सबसे बड़ी सज़ा पता है क्या होनी चाहिए? तुम्हें हदायत मिल जाए और फिर तुम सारी ज़िंदगी अपने गुनाहों को याद करके पछताते रहो। थैंक यू, वॉटएवर। वो सर झटके आगे बढ़ गया। रेस्टोरेंट के मेहमान मुड़ मुड़ के उसको देख रहे थे, सताइश से, मरूबियत से, तहीर से। सबकी नज़रें मुख्तलिफ थीं, मगर फिर सबकी नज़रें एक सी होती तो ये दुनिया तो जन्नत होती। सड़क रात के अंधेरे के बायस तारीक भी थी, मगर जा बचा लगे स्ट्रीट पोल्स की तेज़ रोशनी के बायस रोशन भी थी। वो सामने देखता तवज्जो से ड्राइव कर रहा था जब मोबाइल स्क्रीन चमकी। फारिस ने मसरूफ़ अंदाज में उसे उठाया, मगर अगले ही लम्हे तेज़ी से ब्रेक पे पाँव रखा। अभी ने लिखा था, हाशिम ने मुझे ये तस्वीर भेजी है, साथ लिखा है ही कैन नॉट प्रोटेक्ट हिज वुमेन। मैं क्या करूं? और नीचे तस्वीर में वो दोनों फारिस और अभी एयरपोर्ट से निकलते दिखाई दे रहे थे। फारिस ने आंखें बंद की। मैंने इस लड़की को कितना नुकसान पहुंचा दिया, उफ। फिर वो जल्दी जल्दी लिखने लगा, कहाँ हैं आप? मैं आ रहा हूँ। करीबन 1 घंटे के बाद वो हारून उबैद की रिहाइशगाह पे बने लॉन में खड़ा था। सामने उदास नजर आती आबदार मौजूद थी और वो उसे तसल्ली देने वाले अंदाज में बता रहा था, मैंने आपकी सिक्योरिटी टीम से रीसेंबल कर दी है। आपके फ़ोन में एक ऐप भी डाल दिया है जिसके ज़रिए आप जहाँ कहीं भी होंगी मुझे खबर मिलती रहेगी। आबदार ने इस बात में सर हिलाया। निगाहें उसके चेहरे पर जमी थी।
میں نے آپ کو اس مصیبت میں ڈالا ہے، میں نکال بھی لوں گا، ڈونٹ وری۔ اگر اس نے مجھ سے پوچھا تو وہ ڈری ہوئی نظر آتی تھی۔ تو سارا الزام میرے اوپر ڈال دیجیے گا، میں نے آپ کے والد کی زندگی کو نشانہ بنا کر آپ کو بلیک میل کیا، کچھ بھی کہہ دیجیے گا، مگر یہ نہ کہنا کہ آپ نے اپنی خوشی سے سب کیا۔ وہ اسے سمجھا رہا تھا۔ میں آپ پہ الزام ڈال دوں، اتنی خود غرض لگتی ہوں میں آپ کو؟ بس وہی کریں جو میں نے کہا ہے، مجھ پہ الزام ڈال دیں بس۔ وہ ہاتھ اٹھا کے قطعیت سے کہہ رہا تھا، آنکھوں میں عجیب بے بسی اور فکر مندی نظر آتی تھی۔ وہ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا فارس، اس نے آپ سے منسوب عورتوں کی بات کی ہے، میں تو اب سے منسوب نہیں ہوں۔ جو بھی ہے، میں اس دفعہ اس کو اپنے سے جڑے لوگوں کو نقصان نہیں دینے دوں گا۔ اس کی آواز میں برہمی در آئی تھی۔ آبدار ہلکا سا مسکرائی۔ تو یہ تھی فارس قاضی کی کمزوری جس پہ وہ دوڑا چلا آیا تھا، اس کی حمیت، بے بسی کا وہ احساس کہ وہ اپنی عورتوں کی حفاظت نہیں کر سکا تھا پہلے۔ کاش میرے پاپا بھی آپ جیسے ہوتے، اپنی عورتوں کے لیے اتنے ہی کیئرنگ ہوتے، جبکہ وہ تو اندر بیٹھے اس بات پہ خوش ہیں کہ مجھے آپ کی شکل میں ایک باڈی گارڈ مل گیا ہے۔ اب وہ اس بات کو بھی کس طرح ہاشم پہ دباؤ ڈالنے کے لیے استعمال کریں گے۔ فارس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، پھر بند کر دیے۔ آبدار کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ ہاں، وہ سب سچ ہے، وہ چونکا۔ میں نے تو کچھ نہیں پوچھا، مگر پوچھنا تو چاہیے تھا نا۔ بیٹھیے، میں بتاتی ہوں۔ اس نے لان چیئر کی طرف اشارہ کیا تو وہ دھیرے سے کرسی کھینچ کر بیٹھا۔ وہ ہر آخری موڑ پہ ایک نئی سڑک کھود دیتی تھی اور وہ چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی بیٹھنے پہ مجبور ہو جاتا۔ اب وہ اس کے سامنے بیٹھ گئی اور نظریں کیاریوں میں لگے پھولوں پہ جمائے ہوئے تھی۔ وہ اسکینڈل سچا ہے، میری ماں کے بارے میں مسز کاردار نے خبریں چھپوائی تھیں اخبار میں کہ وہ فلاں شخص کے ساتھ۔ اس نے تکلیف سے سر جھٹکا۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ پھر بابا نے میری ماں کو قید کر دیا، کولمبو کے اسی تہہ خانے میں۔ کرنل خاور نے اس جیل کو بنایا تھا اور اس میں جھول رکھے تھے تاکہ ضرورت پڑنے پہ وہ ان کو نکال کر لے جا سکے۔ ہم لوگ کراچی چلے گئے، بابا نے سیاست ترک کر دی، ہم گمنامی کی زندگی جینے لگے، فون نمبر بدل دیے، سوشلائزنگ چھوڑ دی، مگر ماں کو نہیں چھوڑا بابا نے۔ اس کے سوئس اکاؤنٹ میں کافی رقم پڑی تھی، بلیک منی لانڈرنگ کر کے ادھر بھیجی گئی تھی، مگر ماں کو پتہ تھا کہ جس دن اس اکاؤنٹ کا کوڈ ان کو دے دیا یہ لوگ ان کو مار دیں گے۔ انہوں نے ہر تشدد سہا مگر اکاؤنٹ نہیں دیا۔ پھر ایک دن خبر ان کو نکال کر لے گیا مسز جواہرات کے پاس، جو کام اتنے عرصے کا تشدد نہ کر سکا وہ مسز کاردار کے چند میٹھے بولوں، ہمدردی اور اعتماد نے کروا دیا۔ میری ماں نے ان کو ساری معلومات دی اور کہا کہ وہ پیسے ان کو نکلوا دے تاکہ وہ روپوش ہو سکیں۔ وہ زخمی تھی، ٹھیک سے چل بھی نہیں سکتی تھی۔ مسز کاردار نے اس اکاؤنٹ کو اپنے قبضے میں کیا، ان سے مختلف کاغذات پہ دستخط کروائے اور پھر ان کو مروا دیا۔ وہ بہت بڑی رقم تھی اور وہ آج بھی انہی کے پاس ہے۔ نہ صرف رقم بلکہ میری ماں کے لاکر میں جویلری بھی بہت تھی۔ مسز کاردار صرف ان سے بدلہ لینا چاہتی تھی، انہوں نے بابا کو مسز کاردار سے چھینا تھا نا، اس دن سے بابا ان سے بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ وہ بولے جا رہی تھی اور وہ سنے جا رہا تھا غور سے، توجہ سے۔ مجھے بابا کا ان کی طرف التفات دیکھ کر ڈر لگتا تھا کہ بابا ان کو اپنا ہی نہ لیں، مگر اب میں جان گئی ہوں کہ وہ صرف ان کو اذیت دینا چاہتے تھے۔ مسز کاردار مجھے پسند کرتی تھیں ہاشم کے لیے، مگر جب سے میں نے ان کو بلیک میل کرنا شروع کیا ہے وہ میری سب سے بڑی دشمن بن گئی ہیں۔ ہاشم کو آپ کب سے جانتی ہیں؟ اس نے اپنائیت سے پوچھا تھا۔ آبدار ابھی تک کیری کو دیکھ رہی تھی، اداسی سے ذرا سا مسکرائی۔ اس نے میری جان بچائی تھی، میں سمندر میں ڈوب گئی تھی، وہ مجھے باہر لانا چاہتا تھا، اس نے مجھے نئی زندگی دی تھی، اور تب سے ہی آپ دوسروں کے انڈیز میں دلچسپی رکھنے لگی ہیں۔ آپ خود بھی چند لمحے کے لیے کلینکل ڈیتھ کا شکار ہوئی تھیں شاید۔ اب نے چونک کیسے دیکھا، اس کے چہرے پہ بہت سے رنگ گزر گئے تھے، جیسے وہ ہیجان کا شکار ہو۔ آپ کلینکل ڈیتھ کے تجربات پہ یقین رکھتے ہیں؟ نہیں آبدار، مجھے لگتا ہے یہ لوگ خواب دیکھتے ہیں اور اس کو حقیقت سمجھ لیتے ہیں۔ وہ خواب نہیں تھا، ابھی نے آنکھیں بند کی، وہ حقیقت تھی۔ میں نے پہلی دفعہ جانا تھا کہ روح اور جسم دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ میری روح میرے جسم سے نکل گئی تھی، پانی کے اندر سے ہوتی ہوئی وہ ایک گہری تاریک سرنگ سے گزر رہی تھی۔ سرنگ بہت لمبی تھی،
اختتام پہ روشنی تھی، میں بہت ہلکی ہو گئی تھی، ہوا سے ہلکی۔ پھر میں نے دیکھا کہ میں اپنے جسم سے اوپر اٹھ گئی ہوں اور نیچے میں نے دیکھا وہ مجھے پانی سے باہر لا رہا تھا۔ اس کی شرٹ کی پشت پہ سیپی چپکی ہوئی تھی، مجھے یاد ہے وہ منظر۔ پھر کیا ہوا؟ پھر ایک آڑ تھی، سفید لکیر، مگر وہ لکیر نہیں تھی، وہ کچھ اور تھا۔ اس کے پاس میری ماں کھڑی تھی اور ایک کزن جو کچھ عرصے پہلے فوت ہوا تھا، وہ مجھے واپس مڑنے کو کہہ رہے تھے۔ شاید وہیں میں نے اسے دیکھا۔ وہ ایک روشنی سے بنا وجود تھا، انسان نہیں، بس ایک وجود تھا، a being of light، سراپائے نور۔ اس سے پھوٹتے رنگ بدل رہے تھے، سرخ ہو رہے تھے، جیسے وہ غصے میں ہوں۔ وہ مجھ سے خفا تھا۔ میں نے بہت لوگوں کے انٹرویوز کیے، یہودی، عیسائی، ہندو، حتیٰ کہ ایتھیسٹس کے بھی۔ وہ کسی سے خفا نہیں تھا، کسی نے اس کے بدلتے رنگ نہیں دیکھے تھے۔ تو میں نے کیوں دیکھے؟ سب کو اس نے علم حاصل کرنے کا اور لوگوں سے محبت کرنے کا پیغام دیا۔ میرے اوپر اس نے غصہ کیا، کچھ کہا نہیں، بس غصہ، طیش، غضب، یہی محسوس ہوا مجھے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ ہلکا سا مسکرا کے بولا۔ وہ بالکل ٹھہر گئی، یک ٹک ساکت سی اسے دیکھے گئی۔ آپ اپنے والد کی توجہ کے لیے خودکشی کرنے جا رہی تھی۔ آپ نے پہلے بتایا تھا ایک دفعہ، یہ جان اتنی ارزاں نہیں ہوتی کہ اسے یوں ضائع کیا جائے۔ کبھی کسی خودکشی کرنے والے مریض کا انٹرویو کیا ہے آپ نے جو بچ گیا ہو؟ ابھی نے نفی میں سر ہلایا۔ جو اپنی جان کو بے مقصد ہلاکت میں ڈال دیتے ہیں یا دوسروں کی جانوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، وہ توبہ کیے بغیر مر جائیں تو قابل معافی نہیں ہوتے۔ اس لیے شاید اس نے آپ پہ غصہ کیا ہو۔ پھر گھڑی دیکھتا اٹھ کھڑا ہوا۔ میں اب چلتا ہوں، کوئی مسئلہ ہو تو بتائیے گا۔ ابھی نے بدقت اس بات میں سر ہلایا۔ تھینک یو، مسز عمر کو میرا سلام کہیے گا۔ شور۔ وہ گہری سانس لے کر پلٹ گیا۔ ابدار کی نظروں نے دور تک اس کا تعاقب کیا۔ حنین نے آج پھر سبق نہیں سنایا تھا۔ میمونہ کا فون آیا تو اس نے سر درد کا بہانہ کر دیا، لیکن وہ اصرار کرنے لگی کہ تھوڑا سا قرآن سے دیکھ کر ہی سنا دو، بس ناغہ نہ ہو۔ تب وہ وضو کر کے اپنے بیڈ پہ آ بیٹھی اور قرآن کھول لیا۔ سورہ مریم آج کل وہ حفظ کر رہی تھی، صفحے سے دیکھ کر سنانے لگی۔ چند آیات کے بعد اس کی سانس اتھل پتھل ہونے لگی، مگر وہ تلاوت کرتی رہی۔ کہا ابراہیم نے، اے میرے باپ، بے شک مجھے خوف ہے کہ تم پر اللہ کا عذاب آئے، پھر شیطان کے ساتھی ہو جاؤ۔ کہا اے ابراہیم، کیا تو میرے معبودوں سے پھرا ہوا ہے؟ البتہ اگر تو باز نہ آیا، میں تجھے سنسار کر دوں گا اور مجھ سے ایک مدت تک دور ہو جا۔ کیا ابراہیم علیہ السلام نے، تیری سلامتی رہے، اب میں اپنے رب سے تیری بخشش کی دعا کروں گا، بے شک وہ مجھ پر بڑا مہربان ہے، اور میں تمہیں چھوڑتا ہوں اور جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اور میں اپنے رب کو پکاروں گا۔ امید ہے کہ میں اپنے رب کو پکار کر محروم نہ رہوں گا۔ پھر جب ان سے علیحدہ ہوا اور اس چیز سے جنہیں وہ اللہ کے سوا پوجتے تھے، ہم نے اسے اسحاق اور یعقوب عطا کیا، اور ہم نے ایک کو نبی بنایا، اور ہم نے ان سب کو اپنی رحمت سے حصہ دیا، اور ہم نے ان کے لیے لسان الصدق نیک نامی بنائی۔ سانس مزید پھول گیا تو اس نے بس کر دی اور اجازت مانگی۔ فون بند کرنے کے بعد وہ ٹیرس پہ آ بیٹھی اور کتنی ہی دیر یوں ہی بیٹھی رہی۔ اندھیرا پھیل رہا تھا، ڈپریشن تھا، اور تب اس کی نظر کالونی میں دور ایک درخت سے ٹیک لگائے شخص پہ پڑی۔ وہ جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑا اس عام سے مور چال کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ تاریکی کے باوجود وہ اس کی آنکھیں پڑھ سکتی تھی۔ وہ تیزی سے نیچے کو بھاگی۔ نوشیروان بھائی۔ چند منٹ بعد وہ اپنا گیٹ عبور کر کے اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ اسے دیکھ کے سیدھا ہوا، مگر خاموش ویران آنکھوں سے اسے دیکھتا رہا۔ آپ ادھر کیا کر رہے ہیں؟ جانتے ہیں نا، کورٹ میں یہ بات آپ کے خلاف جا سکتی ہے، اس لیے چلتے بنیں۔ درستی سے وہ بولی تھی۔ لوزر، سپر لوزر، یہی کہا تھا نا تم نے مجھے؟ اگر پیچھے مڑ کے دیکھو تو یہ سب تمہاری زبان کی وجہ سے شروع ہوا تھا۔ وہ تلخی سے بولا تھا، ایسی تلخی جس میں ملال زیادہ تھا۔ حنین چونک کے واپس گھومی۔ کیا تم دونوں کو کبھی احساس ہوا حنین کہ تم لوگ اپنے احساس برتری میں مجھے کتنا ہرٹ کر جاتے تھے، میری کتنی بے عزتی کرتے تھے؟ اور آئی ڈونٹ کیئر اگر تم یہ سب ریکارڈ بھی کر لو، لیکن میں نے جو کیا وہ اس لیے کیا
क्योंकि तुम दोनों ने मुझे हमेशा बेइज्जत किया, कभी मेरी इज्जत नहीं की। सही। हुनैन ने सीने पे बाजू लपेट लिए और सर को खम दिया। मैंने वाकई आपको बहुत डिग्रेड किया है, मुझे नहीं करना चाहिए था, लेकिन इसके बावजूद मैं पूरे मुल्क में बदनाम हो चुका हूँ। और तुम्हारा भाई 2 कत्ल करने के बाद भी बदनाम नहीं हुआ, उसके खिलाफ इंक्वायरी नहीं हुई। वो हर दफ़ा बच जाता है। कोई एक लम्हे के लिए भी क्यों नहीं सोचता कि वो और तुम दोनों भी मेरा दिल दुखाते थे। वो दुखी दिल से कह रहा था, गोया फट पड़ा था। क्योंकि हम लोग थे और लोग बातें करते हैं नौशरवान भाई, लोगों का काम ही बातें करना है। आपको लोगों की परवाह नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन आप भी कैसे परवाह ना करते। वो तल्खी से हल्का सा मुस्कुराई थी। जब लोग हमारे बारे में बातें करते हैं तो बहुत तकलीफ़ होती है, हमें लगता है हमारी इज्जत ख़राब हो गई है, हम दोबारा सर उठा के नहीं जी सकेंगे, हमारा ख़ानदान हमें रुसवा कर देगा, तो लगता है सारी दुनिया ही ख़त्म हो गई है। बदकारी की सज़ा संसार करना होता है, सरेआम पत्थर मारकर हलाक करना, ये एक तौहीन अमेज़ सज़ा होती है। एक ज़माने में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके वालिद ने यही सज़ा सुनाई थी, उनकी इज़्ज़त ख़त्म करने के लिए, क्योंकि लोग उनके बारे में बातें कर रहे थे कि उनके बुतों को ज़मीन बोस करने वाला एक नौजवान, कहते हैं जिसे इब्राहीम, वो सच्चे थे, मगर ज़माने भर ने उनके खिलाफ बातें की, साजिशें की, उनको तनहा कर दिया, उनकी इज़्ज़त ख़त्म होकर रह गई थी, उनको उनके घर से निकाल दिया गया। जब आग में न जला सकी तो मुल्क से निकाल दिया गया। फिर क्या हुआ? वो लम्हे भर को खामोश हुई। शेरू यकटिक उसे देख रहा था। फिर ये हुआ, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इसहाक भी दिए, इस्माइल भी और याकूब भी। उनको अल्लाह ने गवाह बनाने का शर्फ भी दिया और उनके नाम को रहती दुनिया तक हमारी नमाज़ों का, हमारे दुरूद का हिस्सा बना दिया। 3 बड़े अदियान के पैरोकार यहूद, ईसाई, मुसलमान इस बात पे झगड़ते हैं कि इब्राहीम हमारे हैं, सब उन्हीं को अपनाना चाहते हैं, उनको अपने दीन में दाखिल दिखाना चाहते हैं, जिनको उनके घर वालों ने निकाल दिया था, जिनकी वो लोग इज़्ज़त नहीं करते थे। वो बोल रही थी और उनका सांस मज़ीद फूलता जा रहा था। उसकी रंगत सुर्ख पड़ के तमतमाने लगी थी और आवाज़ बुलंद हो रही थी। अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए लिसानुल सिद्क़ बनाई, सच्ची ज़ुबान, सच्ची तारीफ़, नेक नामी, जो रहती दुनिया तक और उसके बाद भी कायम रहेगी। मगर हम नौशरवान भाई, हम कितने भुलक्कड़ लोग हैं। हम समझते हैं कि लोग हमें बेइज्जत करेंगे तो हमारी इज्जत और नेकनामी चली जाएगी, हम रुसवा हो जाएंगे। लोग हमारे बारे में बातें करेंगे तो हम कभी सर उठाकर नहीं जी सकेंगे। तो फिर कौन था वो शख्स जिसने अपने वक्त के बड़े बड़े खुदाओं को कुल्हाड़ा मार के तोड़ा था, जिसके बारे में सब लोग बुरी बातें करते थे, मगर आज उन जैसा नेक नाम कोई नहीं नौशरवान भाई, लोगों का काम होता है बातें करना। किसी इंसान की इज़्ज़त लोगों की ज़ुबानों से नहीं बंधी होती कि वो ज़ुबान खोलेंगे और इज़्ज़त गिर जाएगी। अल्लाह, उसने उंगली उठाकर ऊपर इशारा किया, सिर्फ अल्लाह के हाथ में है हर इंसान की इज़्ज़त, वरना वो ना चाहे तो कोई रुसवा नहीं हो सकता। और जानते हैं क्यों अच्छे भले दीनदार लोग एक दिन अचानक से हमारी नज़रों से गिर जाते हैं? जब उनकी सियाकारियाँ सामने आती हैं तो हम समझते हैं कि ये बददिल हो गए हैं, मगर वो पहले भी अच्छे नहीं थे। उनकी नीयत शुरू से ख़राब थी और शुरू में अल्लाह ने उनको चांस दिया, मगर जब उन्होंने अपनी नीयत दुरुस्त ना की तो अल्लाह ने उनकी तमाम मेहनतों और कोशिशों को उन्हीं के हाथों बुरे कामों में लगाया। यूँ उनकी नीयतें सब पे खुल गईं। इंसान बुरी नीयत ना रखे तो अल्लाह उसे कभी रुसवा नहीं करता। यही पूछना चाहते थे ना आप? यही है आपका जवाब। किसी की इज़्ज़त किसी इंसान के हाथ में नहीं है। हमारा सारा ख़ानदान हमारी बेइज्जती करेगा तो अल्लाह उससे कहीं ज़्यादा लोग पैदा कर देगा जो हमारी इज़्ज़त करेंगे। अगर हमने अपने गुनाहों पे माफ़ी मांग ली है और दूसरों का भला सोचने लगे हैं, हमारी नीयत दुरुस्त है, तो अल्लाह हमें किसी इंसान के हाथों रुसवा नहीं करेगा। अगर हम इंसानों की भलाई सोचें और अपनी नीयत को नेक कर लें तो मिलेगी हमें इज़्ज़त, वो इज़्ज़त जिसे कोई इंसान दागदार नहीं कर सकेगा। इसलिए इन बुतों से डरना नहीं चाहिए, कुल्हाड़ा मार के इनको तोड़ देना चाहिए। कोई हमारे घर की तरफ आंख उठा के देखे तो उसकी आंख को तीर मार के फोड़ देना चाहिए। किसी को नुकसान देने में पहल करने का ना सोचना, ना ये करना है। लेकिन हमारी गलतियों को, कहानियों के मर्द किरदार को अगर हम आम लड़कियों को ये कहकर धमकाएं कि वो हमारी तस्वीर, हमारे राज यूँ दुनिया को दिखाएंगे, तो उनको कहना चाहिए कि जाओ दिखा दो सबको,
تم پھر بھی مجھے رسوا نہیں کر سکتے۔ دنیا کے سارے بد کردار مرد اکٹھے ہو جائیں اور تب بھی تائب ہوئی ہم عام لڑکیوں کو رسوا نہیں کر سکتے۔ یہ ہوتی ہے توبہ اور اچھی نیت۔ عزت پانا چاہتے ہیں نا آپ، تو لوگوں کی بھلائی کے لیے کام شروع کریں۔ میں بھی عزت پانا چاہتی ہوں، اس لیے میں اب ڈرے بغیر دوسروں کا سوچوں گی، اپنے بھائی کا سوچوں گی جس کے لیے مجھے گواہی دینی ہے۔ پھر تیر مارنا پڑے یا کلہاڑا، اللہ شاہد ہوگا کہ میری نیت بری نہیں تھی۔ اس کی گلابی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، چہرہ دہک رہا تھا، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ سن سا ہوا اسے دیکھے جا رہا تھا۔ وہ اب اندر کی طرف مڑ گئی تھی، مگر وہ ہنوز وہیں کھڑا تھا۔ اس کے الفاظ کی باز گشت ابھی تک کالونی کے درختوں سے ٹکرا ٹکرا کے پلٹ رہی تھی۔